ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پی ایس ٹی وی اردو میں آپ سبھی حضرات کا پرتپا خیر مقدم ہے میں جلال الدین قاسمی آپ سے مخاطب ہوں آج کی اس نشست میں ہم مقام دعا کے عنوان پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں یہ عنوان بہت ہی اہم ہے جہاں تک دعا کا تعلق ہے ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری زندگی کی ہر حرکت پر کوئی نہ کوئی دعا ضرور سکھائی ہے جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ انسان اپنی زندگی کی تمام حرکات میں زندگی کے ہر ہر قدم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اور اس کی مدد کا محتاج ہے اس کے بعد ہم سب سے پہلے آپ کے سامنے دعا کا مطلب بیان کریں گے کہ دعا کا مفہوم کیا ہے اس کا معنی کیا ہے اور یہ معنی دعا کا ہم سور بقرہ کی ایک آیت کریمہ کی روشنی میں بیان کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً سُمٌ بُكْمٌ عُمِّنٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ انکار کرنے والوں کی مثال یا جن لوگوں نے اللہ تبارک و تعالی کے ان کی مثال اس جانور کسی ہے جس کو اس کا چرواہا پکارتا ہے لیکن یہ جانور صرف دعا اور ندا سنتا ہے یہ بہرے ہیں گونگے ہیں اندھے ہیں ان کے پاس عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہے ناظرین کرام اس آہت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے دو لفظوں کو ایک ساتھ ذکر فرمایا ہے ایک لفظ ہے دعا اور دوسرا لفظ ہے ندا آئیے دونوں لفظوں کے درمیان جو فرق ہے پہلے وہ جان لیتے ہیں علماء لغت نے ان دونوں لفظوں کے درمیان اس طرح فرق کیا ہے کہ دعا کہتے ہیں اس پکار کو اس آواز کو جو سنی جائے اور ندا کہتے ہیں اس آواز اور اس پکار کو جو سنی جائے یا نہ سنی جائے دوسرا فرق علماء لغت نے یہ کیا ہے کہ دعا اس پکار کو کہتے ہیں اس آواز کو کہتے ہیں جو قریب کی ہو اور ندا اس آواز اور اس پکار کو کہتے ہیں جو دور سے آ رہی ہو تو اس آیت کریمہ سے دعا کا مفہوم معلوم ہوا کہ دعا پکار کو کہتے ہیں آواز دینے کو کہتے ہیں یہ تو دعا کا لغوی معنی ہے شریعت میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کی اہمیت یہ بتائی ہے کہ انسان زندگی کے ہر مرحلے میں زندگی کے ہر قدم پر صرف مجھ سے دعا کرے اور قرآن حکیم میں یہ بیان کیا گیا کہ دعا عبادت ہے سور مومن میں اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح ارشاد فرمایا وکالانا عبادتی سید خنون جہان داخرین اور تمہارے رب نے یہ فرما دیا ہے کہ تم لوگ مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا تمہاری پکار کو سن کر تمہارے مدعا کو تمہاری مراد کو تمہارے مقصد کو میں پورا کروں گا اور جو لوگ میری عبادت سے استقبار کرتے ہیں میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں وہ انقریب ذلیل و خوار ہو کر کے جہنم میں داخل ہوں گے ناظرین کرام اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ دعا عبادت ہے اس لیے کہ ادعونی کہکنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان الدین یس عن عبادتی کہا ہے جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ دعا عبادت ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کی جائز نہیں ہے تو جب دعا عبادت ہے تو دعا بھی اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں کی جانی چاہیے اور ایک بات دعا کے تعلق سے اور جان لیں کہ دعا جب عبادت ہے تو ہر عبادت توقیفی ہوتی ہے توقیف کا مطلب یہ کہ نس سریح سے ثابت ہو اس کے اندر عقل و رائے کو کوئی دخل نہ ہو جیسے ہمیں یہ بتایا گیا ہمیں یہ حکم دیا گیا کہ فجر کی فرض نماز دو رکعت ہے اب کوئی آدمی اس کو تین نہیں پڑھ سکتا ایک نہیں پڑھ سکتا چار نہیں پڑھ سکتا اسی طرح زہر کی فرض نماز چار رکعت ہے کوئی آدمی تین نہیں پڑھ سکتا پانچ نہیں پڑھ سکتا تو جتنی بھی عبادات ہیں سب توقیفی ہی ہیں یعنی اللہ اور اس کے رسول نے جس طرح کرنے کا حکم دیا ہے بس اسی طریقے سے اس عبادت کو بجا لائے اس میں اپنی عقل اور رائے کو قطان دخل نہ دے توقیف کا یہی مطلب ہے یہاں ٹھہر کر ایک مسئلہ جان لے کہ جب دعا عبادت ہے اور عبادت سری سے ثابت ہونا چاہیے یعنی قرآن و حدیث سے ثابت ہونا چاہیے تو دعا کے اوپر مستقل ایک دلیل ہونی چاہیے پھر اجتماعی طور پر دعا مانگنا اس پر بھی ایک مستقل دلیل ہونی چاہیے پھر ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا اس پر بھی ایک مستقل دلیل ہونی چاہیے اس لیے کہ دعا کرنا یہ عبادت اجتماعی طور پر دعا کرنا یہ الگ سے ایک عبادت اور ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرنا یہ الگ سے ایک عبادت ہے لہذا یہ تینوں طریقے عبادت سے تعلق رکھتے ہیں اور تینوں کے لیے مستقل الگ الگ دلیلیں چاہیے ان تینوں کے اوپر الگ الگ سے قرآن و حدیث کی دلیل ہونی چاہیے آدمی کو یہ اجازت نہیں کہ کہیں بھی اجتماعی طور پر دعا کرنے لگے کہیں بھی ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرنے لگے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتماعی طور پر دعا کرنے کے لیے کہا ہے آدمی وہیں پر اجتماعی طور پر دعا کرے اور جہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے ہاتھ اٹھا کر دعا, کر دعا کرنے کے لیے اپنے رسول کے ذریعے ہمیں بتایا ہے پر ہاتھ اٹھا کر دعا کریں گے تو دعا ایک عبادت اجتماعی طور پر دعا کرنا یہ بھی عبادت اس کے لیے الگ سے مستقل ایک دلیل ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا یہ الگ سے ایک عبادت اس پر مستقل الگ سے ایک دلیل ہونی چاہیے یہ مطلب ہے توقیف کا تمام عبادات توقیفی ہی ہیں اس کا یہی مفہوم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت نومان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک روایت امام ابی دعود رحمہ اللہ کتاب الصلاة کے اندر لائے روایت اس طرح وان النومان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم اقال الدعاء هو العبادہ قال ربک مدعونی استجب لكم رواه ابو دعود فی کتاب الصلاة حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب و کے اندر لائیں راوی حضرت نعمان بشیر ہیں حضرت ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دعا عبادت ہے دعا عبادت دعا عبادت ہی ہے اور اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سور مومن کی وعاف پیش کی وقاء رک مدرونی استجب لقم گویا کہ قرآن حکیم کی آیت جو سورہ مومن کی ہے اس سے بھی معلوم ہوا کہ دعا عبادت ہے اور ابو داود شریف کے اندر ابن بشیر سے مروی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ دعا عبادت ہے دعا کا اور کیا مقام ہے شریعت کے اندر آئیے اس کو تفصیل سے جان لے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آدمی اللہ سے دعا کرتا ہے تو اس دعا کی قبولیت کا مکمل اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ہوتا ہے اگر وہ کسی کے دعا کو نہ قبول کرنا چاہے تو آدمی کسی بھی طریقے سے کسی اور جگہ سے اس دعا کو قبول نہیں کروا سکتا ناظرین کرام اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کی دعا کو قبول نہیں کرتا رد کر دیتا ہے اس دائرے میں انبیاء کرام علیہ السلام و تسلیم بھی آ جاتے ہیں دلیل کے طور پر عن مسلم كتاب الفتن كيك لے لیں ليله رواية طرح وعن سعد رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اقبل ذات يوم من العاليه حتى اذا مر بمسجد بني معاذيه دخل فركع فيه ركعتين وصلينا معه ودعا ربه طويلا ثم انصرف الينا فقال سالت ربي ثلاثا فاعطاني اثنتين ومنعني واحده سا الطربی اللہ یہلی کا روا مسلم کی کتاب الفتن اس روایت کو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب الفتن کے اندر لائے ہیں ترجمہ تشریح کے لیے بعد کا وقت اٹھا رکھتے ہیں اس لیے کہ یہاں ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہو گیا ہے ناظرین اکرام ہم آپ کی خدمت میں جلد ہی حاضر ہوتے ہیں ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مقام دعا کے عنوان پر گفتگو جاری ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آدمی اللہ سے دعا کرتا ہے تو اس دعا کی قبولیت کا مکمل اختیار اللہ تبارک و تعالی کے اوپر ہوتا ہے اگر وہ کسی کے دعا کو نہ قبول کرنا چاہے تو آدمی کسی بھی طریقے سے کسی اور جگہ سے اس دعا کو قبول نہیں کروا سکتا ناظرین اکرام اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالی بندے کی دعا کو قبول نہیں کرتا رد کر دیتا ہے اس دائرے میں انبیاء کرام علیہ السلط و تسلیم بھی آ جاتے ہیں دلیل کے طور پر ہم مسلم کتاب الفتن کی ایک روایت لے لیں روایت اس طرح وہ انصادن رضی اللہ تعالیٰ عنہ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل ذات يوم من العالية حتى إذا مر بمسجد بني معاوية دخل فركع فيه ركعتين وصلينا معه ودعا ربه طويلا ثم انصرف إلينا فقال سألت ربي ثلاثا فأعطاني ثنتين ومنعني واحدة سألت ربي ألا يهلك أمتي بالسنة فأعطانيها وس التح اللہ کامتی بلغرقی فانی وس التح اللہ روا مسلم کی کتاب الفتن اس روایت کو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب الفتن کے اندر لائے ہیں حضرت سعد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن عالیہ سے آئے یعنی مدینہ کے اوپری حصے سے اور جب آپ کا گزر مسجد بنی معاویہ کے پاس سے ہوا تو آپ اس مسجد کے اندر داخل ہوئے اور آپ نے اس مسجد کے اندر دو رکاتیں پڑھی حضرت ساتھ فرماتے ہیں کہ ہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے ہم نے وہ دو رکعت نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی ادا کی اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لمبی دعا فرمائی ودارب بہو طویل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لمبی دعا فرمائی اور اس کے بعد ہماری طرف پلٹے تم پھر آپ ہماری طرف پلٹے اور آپ نے فرمایا میں نے اپنے رب سے اس لمبی دعا کے اندر تین چیزیں مادی. تو میرے رب نے دو چیزیں تو مجھے دے دی یعنی دو دعائیں میری قبول کر لی لیکن ایک دعا قبول نہیں کی اور آپ نے اس کی وضاحت فرمائی کہ میں نے اپنے رب سے پہلا سوال یہ کیا کہ اے اللہ میری امت کو قہت میں مبتلا کر کے ہلاک مت کرنا یعنی پوری امت کے اوپر قحط نازل ہو جائے اور پوری امت تباہ و برباد ہو جائے اے اللہ میری امت کو اس طریقے سے ہلاک مت کرنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری یہ دعا اللہ تبارک تعالیٰ نے قبول کر لی دوسری دعا میں نے یہ مانگی کہ اے اللہ میری امت کو نو علیہ السلام کی قوم کی طرح غرق کے ذریعے ہلاک مت کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری یہ دعا بھی قبول فرما لی اور پھر میں نے تیسری جو دعا مانگی وہ یہ تیکے اللہ ان میں آپس میں اختلاف نہ ہو ان میں آپس میں لڑائی نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالی نے میری یہ دعا قبول نہیں فرمائی ناظرین کرام اس حدیث پاک سے یہ بات معلوم ہوئی کہ قبولیت دعا کا پورا اختیار اللہ تبارک و تعالی کو ہے وہ چاہے جس کی دعا قبول کرے اور جس کی دعا چاہے رد کر دے یہاں تک کہ نبی کی دعا کو بھی اگر چاہے تو رد کر سکتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا جو آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول نہیں کی اور حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ تو ایک بہت بڑی دلیل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نو علیہ السلام کو ساڑھے نو سو سال تک ان کی قوم کے درمیان رکھا اور ساڑھے نو سو سال تک وہ اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلاتے رہے قوم کے مختصر لوگ قلیل تعداد میں ایمان لائے اور حضرت نو علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے بد دعا کی اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر پانی کا عذاب نازل فرمایا سورہ ہود کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کا پورا نقشہ کھینچ کر کے بتایا ہے کہ آپ اور آپ کے ماننے والے ایک کشتی میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگرانی میں حضرت نو علیہ السلام نے بنائی تھی اس کے اندر بیٹھ گئے پانی بڑھتا گیا قرآن حکم کہتا ہے وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال ساوي الى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بينهما الموت فكان من المغرقين وقيل يا ارض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيز الماء وقضي الامر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي تَكُونَ <الْجَاهِلِينَ> یہ کشتی ایسے موجوں میں چل رہی تھی اپنے سواروں کو لیے ہوئے جو موجیں پہاڑوں کی طرح تھیں سارے نافرمان قرق کر دیے گئے حضرت نو علیہ السلام نے دیکھا کہ ان کا بیٹا سامنے غوتے کھا رہا ہے شفقت پدری جوش میں آ گئی انہوں نے بیٹے کو پکار کر کے کہا میرے بچے انکار کرنے والوں کے ساتھ مت رہے کشتی میں آ جا وہ بھی غلط صحبت میں پڑھ کر اتنا خراب ہو گیا تھا کہ اس نے اپنے نبی باپ کی پکار پر کوئی دھیان نہیں دیا اس کے جواب میں اس نے یہ کہا کہ میں اس کشتی میں نہیں آؤں گا اور اس پانی سے میں بچ جاؤں گا کالساوی جب الما یہ جو جودی پہاڑ نظر آ رہا ہے میں اس پہاڑ کے اوپر چڑھ جاؤں گا یہ پانی وہاں تک نہیں پہنچ سکے گا اور یہ پہاڑ مجھے اس عذاب سے اس پانی سے بچا لے گا حضرت نو علیہ السلام نے کہا کہ میرے بچے یہ پانی ہوتا تو تو بچ سکتا تھا یہ پانی نہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہے اور آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے وہی شخص بچ سکتا ہے جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم ہو کال آسم علی ممن اب اللہ رحم ابھی باپ بیٹوں کی گفتگو آپس میں جاری تھی کہ اچانک ایک موج آئی اور بیٹا اندر گیا تو اوپر نہیں آیا حضرت نوح علیہ السلام کا دل تڑپ اٹھا اس لیے کہ کی بیٹا کیسا بھی ہو باپ اگر اپنے بیٹے کو مصیبت میں دیکھ لے تو اسے برداشت نہیں کر سکتا فوراً پکار اٹھے ونا دا نور رب من اور <آحلی> نوح نے اپنے رب کو پکارا اور کہا کہ اے میرے رب میرا بچہ میرا بچہ ڈوب گیا اور تو نے وعدہ کیا تھا کہ تیرے اہل کو بچا لوں گا اے میرے مابود میرا بچہ میرے اہل میں سے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح سے کہا ان نحوئی من نہلی وہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے ناظرین کرام بیٹا باپ کے اہل میں سے ہوتا ہے لیکن یہاں صاف کہہ دیا گیا کہ لو یہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم نبیوں کے خاندان کے ہیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ چونکہ ہم نبیوں کے خاندان کے ہیں لہذا ہم اس نسبت سے بخش دیے جائیں گے اس نسبت سے اللہ کی پکڑ سے بچ جائیں گے ان کے لیے یہاں بہت بڑی تنبیہ اور بہت بڑی وارننگ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب عذاب آ جائے گا تو کوئی نسبت کام نہیں دے گی فرمایا گیا سوال مت کر دعا مت کر اس کو بچانے کی فلا تسأل علیہ علم اس چیز کے بارے میں سوال مت کر مجھ سے جس چیز کا تجھے علم نہیں ہے ان آئی زکان تک من مل میں تجھے نصیحت کر رہا ہوں کہ جاہلوں میں سے نہ ہو جائے اس واقعے سے بھی پتہ چلتا ہے جو سورہ ہُود میں اللہ تبارک و تعالی نے نوح علیہ السلام کے بارے میں بیان فرمایا کہ دعا کی قبولیت کا پورا اختیار صرف اللہ تبارک و کو ہے وہ چاہے جس کی دعا کو قبول کرے چاہے اس کی دعا کو رد کر دے یہاں تک کہ انبیاء کرام کی بھی بعض دعاؤں کو وہ رد کر دیتا ہے جیسا کہ حضرت نو علیہ السلام کی دعا ان کے بیٹے کے حق میں رد کر دی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اس چیز کے بارے میں کہ ان کی امت میں اختلاف نہ ہو رد کر دی گئی تو دعا کی قبولیت کا پورا کا پورا اختیار صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے ناظرین اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا فرماتے تھے آپ کی اکثر دعا کون سی تھی آپ تو ویسے بہت ساری دعائیں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کیا کرتے تھے لیکن آپ اکثر کون سی دعا کیا کرتے تھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الدعوات کے اندر اس دعا کو لائے ہیں روایت اس طرح وان رضی اللہ تعالی عنہ

حسن عطا فرما اور آخرت کے اندر بھی حسن عطا فرما اور عذاب جہنم سے ہمیں محفوظ فرما یہ حسنا کیا ہوتا ہے حسنہ کا مطلب ہوتا ہے ظاہری نیکیاں اور باطنی نیکیاں ایسی نیکی جو ظاہری طور پر بھی اچھی ہو اور باطنی طور پر بھی اچھی ہو ایسی ہر نیکی کو حسنہ کہا جاتا ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی دعا تھی جو دعا آپ اکثر کیا کرتے تھے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک روایت ہے جسے امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ کتاب العلم کے اندر لائے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بھی کیا کرتے تھے حدیث اس طرح وعن ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان من دعائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع ومن دعائی لا يسمع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ابن ماجہ فی کتاب العلم حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک ایسے کتاب العلم کے اندر لائیں راوی حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا بھی ہوا کرتی تھی آپ یہ دعا بھی مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسے علم سے جو علم نفع نہ دے ناظرین کرام اس پہلے ٹکڑے سے یہ معلوم ہوا کہ آدمی وہی علم سیکھے جس علم سے اسے کوئی دنیاوی فائدہ ہو یا دینی فائدہ ہو خاص طور سے وہ علم حاصل کرے جس سے اس کی آخرت بنے اور آخرت میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے محفوظ رہے تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا مانگی اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو نفع نہ دے پھر آپ نے یہ فرمایا وہ من دعا اللہ عثما اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس دعا سے جو سنی نہ جائے اے اللہ میں چاہتا ہوں کہ میں جو دعا تیرے حضور کروں میری ہر دعا تو سن لے اور پھر آپ نے فرمایا اے اللہ میں اس دل سے پناہ چاہتا ہوں تیری جو دل ڈرے نا یعنی اے اللہ میرے دل میں اپنی خشیت فرما ایسا دل مجھے آتا فرما جس دل کے اندر تیرا خوف ہو اور تیری خشیت ہو اور پھر چوتھی چیز آپ نے اس حدیث پاک میں یہ مانگی وَمِن نفس اللَّهَ تَشْبَى اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس نفس سے جو آسودہ نہ ہو یہ چوتھا ٹکڑا بڑا عجیب و غریب ہے ناظرین کرام آج ہر انسان کو دیکھو سکون اور چین اس کی زندگی سے نکل چکا ہے کروڑ پتی ہے وہ بھی پریشان ہے لکھ پتی ہے وہ بھی پریشان ہے متوسط درجے کا آدمی ہے وہ بھی پریشان ہے غریب ہے وہ بھی پریشان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی ہے کہ اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس نفس سے جو آسودہ نہ ہو تو آدمی اللہ تبارک و تعالی سے نفس کی آسودگی مانگے ورنہ انسان کا نفس تو یہ چاہتا ہے کہ مجھے ہر چیز دنیا کی مل جائے لیکن ایسا نہیں ہوتا آدمی کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے وہ نفس عطا فرما جو آسودہ ہونے والا ہو ناظرین کرام گفتگو اس موضوع کے اوپر جاری ہے اس موضوع کے ساتھ ہم اگلے اپیسوڈ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ